إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الحديث كتاب الله وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار. فأعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ونبلوكم بالشر والخير فتنة وإلينا ترجعون. محترم سامعین، بزرگان دین، نوجوان ساتھیوں، ہم نے سورہ انبیاء کی ایک آیت تلاوت کی ہے جو آج خطبے کا موضوع ہے، جس میں اللہ رب العالمین نے اپنی ایک سنت اللہ جو دائمی اللہ تعالیٰ کا دستور اور طریقہ ہے اس کا تذکرہ کیا، اور وہ یہ ہے کہ اللہ رب العالمین نے فرمایا، ایمان والو ہم تمہیں خیر اور شر کے ذریعے ہمیشہ آزماتے رہیں گے، ہر وقت ہر لمحہ تمہاری آزمائش ہوتی رہے گی خیر میں اور شر میں. خیر سے مراد صحت و تندرستی، شر سے مراد بیماریاں. اسی طرح خیر سے مراد خوشحالی ہے، انسان کو اللہ تعالیٰ مال دولت صحت عافیت اولاد سے نوازیں، اور شر سے مراد یہ کہ اللہ رب العالمین اولاد سے محروم کر دے یا اولاد دے کر کے اولاد کو چھین لے. ہر اچھا برا وقت جو آتا ہے یہ ہے آزمائش، اور اس آزمائش سے کوئی انسان نجات نہیں پا سکتا. بلکہ یہ بھی یاد رکھیں، اللہ کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان کہ یہ جتنا ہی زیادہ دین میں پختہ اور مضبوط ہوگا اتنی ہی زیادہ اللہ تعالیٰ سخت اس کی آزمائش کرتے ہیں. وَنَبْلُوكُمْ بِالشَّرِّ وَالْخَيْرِ فِتْنَةً، میرے بندو ہم تمہیں خیر اور شر، نعمت دے کر کے نعمت چھین کر کے، صحت سے نماز کر کے بیماری میں مبتلا کر کے، مال و دولت دے کر کے، کبھی کارو چلتا ہوا کاروبار ہم تمہارا ختم کر کے، ہم تمہیں آزمائیں گے خیر کے ذریعے بھی اور شر کے ذریعے بھی. اور لیکن یاد رکھنا، وَإِلَيْنَا تُرْجَعُونَ، اور تم تمام لوگوں کو ہمارے ہی طرف پلٹ کر کے آنا ہے. جب ہمارے اور آپ کے سامنے یہ بات واضح ہے، اور ہم ہر مسلمان اور مومن کو اس بات پر عقیدہ رکھنا ضروری ہے کہ آدمائش، بلائیں اور آفتیں، خوشحالیاں، یہ سب اللہ رب العالمین کی طرف سے آتی ہیں. اس لیے اب مومنوں کا معاملہ یہ ہے، وَذَكِّرْهُمْ بِأَيَّامِ اللَّهِ إِنَّ فِي ذَلِكَ لَآيَاتٍ لِكُلِّ صَبَّارٍ شَكُورٍ. اللہ رب العالمین اگر خوشحالی، نعمتوں اور فضل و کرم سے نوازیں تو ہم پر اس کی شکر گزاری فرض ہیں، شکر گزار بنیں. اور اگر اللہ رب العالمین کی طرف سے آزمائش آئے تو واویلہ کرنے کے بجائے، کسی غلط کام، کفر و شرک بدعات میں مبتلا ہونے کے بجائے ہمیں صبر سے کام لینا چاہیے. ہر مسلمان کی زندگی میں دو ہی حالتیں ہیں، یا صبر کی زندگی گزاریں یا وہ شکر کی زندگی گزاریں. اور پورے دین ایمان کا دار و مدار انہی دونوں چیزوں پر ہے. اور کہا جاتا ہے اسلام کا آدھا اسلامی احکام کا آدھا تعلق صبر سے ہے، اور آدھے اسلام کا تعلق شکر سے ہے. اللہ تعالی ہمیں شاکرین اور صابرین
العالمین دونوں بنائے. اگر آپ اللہ تعالیٰ کا شکر ادا کریں گے تو رب العالمین کا اعلان لازیدنکم, ہم تمہیں اور نعمتوں سے نوازیں گے. اور اگر اللہ رب العالمین کی طرف سے بلائیں آئیں, آپ نے ہم نے صبر کیا, تو دوسری بشارت اللہ تعالیٰ کی طرف سے آتی ہے ان اللہ مع الصابرین, ہم اللہ تعالیٰ فرماتے صبر کرنے والوں کے ہم ساتھ دیتے ہیں. انسان کبھی اللہ رب العالمین کی نعمتوں رحمتوں سے مایوس نہیں ہو سکتا. رسول اللہ اللہ رب العالمین نے اس لیے ارشاد فرمایا, جب ہم نے کسی بندے کو آزمایا کسی بیماری میں پریشانی میں تکلیف میں اور مصیبتوں میں ہم نے مبتلا کیا, اگر اس نے صبر سے کام لیا تو انما یوفی الصابرون اجرہم بغیر حساب, ہم صبر کرنے والوں کو بے حساب اجر و ثواب دیا کرتے ہیں. نبی علیہ السلام نے ارشاد فرمایا قیامت کے دن حشر کے میدان میں ایک مومن کو اللہ تعالیٰ نے بلانا اور بلانے کے بعد فرمایا گئے یہ تمہارے نماز کا ثواب ہے, یہ تمہارے روزے کا, یہ حج کا, یہ زکوٰۃ کا, یہ تلاوت قرآن کا, ساری نیکیوں کا بدلہ جب لے لے گا تو بہت بڑا ایک نیکیوں کا پہاڑ نظر آئے گا. اللہ رب العالمین فرمائیں گے میرے بندے یہ نیکیوں کا اتنا بڑا پہاڑ یہ بھی تیری نیکیاں لے جا. بندہ بڑی حیرت میں پڑ جاتا ہے, اللہ تو نے میری نماز کا, روزے کا, حج کا, زکوٰۃ کا, جتنی نیکیاں ہم نے کیا تھا سب کا بدلہ تو مل گیا, لیکن سب سے بڑا نیکیوں کا پہاڑ یہ میرے کس عمل کا بدلہ ہے؟ اللہ تعالیٰ ارشاد فرمائیں گے میرے بندے دنیا میں تو نے صبر کیا تھا اس صبر کا بدلہ یہ تجھے مل رہا ہے. میرے بھائیو صابر یا شاکر بنے. نبی علیہ السلام نے ارشاد فرمایا سنن ترمذی کی حدیث ان من عظم البلاء, ان من عظم البلاء, اے لوگو یاد رکھو ان عظم الجزاء ما عظم البلاء, فمن صبر ان اللہ اذا احب قوما ابتلاهم فمن رضي فله الرضا ومن سخط فله السخط او كما قال علیہ السلام. آپ نے ساتھ فرمایا اے لوگوں یاد رکھنا جتنی بڑی مصیبتیں جتنی بڑی آزمائشیں تم پر آتی ہیں اسی مصیبت کے حساب سے اللہ تعالیٰ تمہیں بڑا اجر و ثواب دیتا ہے. آزمائش چھوٹی ہیں تو صبر بھی چھوٹا ہے, اور اگر آزمائش بڑی ہیں تو اللہ تعالیٰ اجر و ثواب بھی بہت ہی بڑا دیا کرتے ہیں. پھر نبی علیہ السلام نے ساتھ فرمایا اے لوگوں اگر اللہ رب العالمین کی طرف سے آزمائش آئے تو کبھی یہ نہ سمجھنا کہ بہت برا ہمارے ساتھ ہو رہا ہے, نہیں, تمہیں بشارت ہو ان اللہ اذا احب قوما ابتلاهم, جب اللہ تعالیٰ کسی بندے سے محبت کرنا چاہتا ہے کسی بندے سے کسی قوم سے اللہ تعالیٰ محبت کرتے ہیں اس کو اپنا محبوب بناتے ہیں تو اللہ ان کو آزمائش میں مبتلا کرتا ہے. یہ اللہ تعالیٰ کے ہاں محبوبیت کا اور اللہ تعالیٰ نیک نیک بندے ہونے کی بھی نشانی ہو سکتی ہے, اس لیے ہمیشہ اس کو بری چیزوں پر محمول نہ کیا جائے. پھر آپ نے ساتھ فرمایا اللہ رب العالمین نے جب اپنے بندوں کو آزمایا فمن رضی فلہ الرضا, جو راضی رہا پھر اللہ تعالیٰ کی قیامت تک کے لیے اس کو خوشنودی حاصل ہو گئی, رب بھی راضی ہو گیا. ومن سخط فلہ السخط, اور جو انسان ناراض ہوا چیخنا چلانا شور مچانا شروع کرتا ہے اللہ رب العالمین بھی اس سے ناراض ہو جاتے ہیں. راضی بقضا ہو تو الہی کا مدد دے, دنیا ہی بیٹھے جنت کی فضا دے. انسان جب اللہ تعالیٰ رب کی آزمائش پر راضی رہتا ہے تو اللہ رب العالمین اولئک علیہم صلوات من ربہم ورحمہ واولئک هم المهتدون, یہ تین بڑے بڑے انعام اللہ تعالیٰ عطا کرتے ہیں. اسی لیے نبی علیہ الصلات والسلام نے ارشاد فرمایا اے لوگوں ما من مصیب ما من مؤمن یصیبہ اذن شوقت فما فوقها, اے ایمان والو اللہ تعالیٰ کی طرف سے اگر کسی مومن کو ادنا درجے کی مصیبت آئی یہاں تک کہ اگر
پیر میں کانٹا چبھا، اس سے چھوٹی تکلیف یا اس سے بڑی، الا کفر اللہ بها سیئاتہ، کانٹا چبھتا ہے، کانٹا چبھنے یا اس سے بھی ادنا درجے کی تکلیف آتی ہے تو اللہ کے رسول فرماتے ہیں اللہ رب العالمین اس تکلیف پر تم صبر کرتے ہو تو کفر اللہ بها سیئاتہ، تمہاری زندگی کی ساری برائیوں پر اللہ تعالیٰ پردہ ڈال دیتا ہے۔ اللہ رب العالمین کی طرف سے آنے والی آدمائش نے یہ مومن کے لیے خیر و برکت کا بھی سبب بنا کرتی ہے۔ پھر آپ نے آگے رشاد نمایا کما تحت شجرات ورقها او کما قال علیہ السلام، اے لوگو تم پر اگر آدمائش آئی، کوئی مصیبت آئی، مصیبت پر تم نے صبر کیا تو اللہ تمہارے گناہوں کو ویسے ہی جھاڑ دیتا ہے جیسے ہی فدا خدا کے موقع پر درخت کے سارے پتے گر جایا کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو صابر و شاکر بنائے۔ اب بلائیں آئیں، آفتیں آئیں، آدمائشیں آئیں تو اللہ ہمیں صبر کرنے والا بنائے، اور اللہ رب العالمین اگر ہمیں نعمتوں سے فضل و کرم سے نوازے تو اللہ تعالیٰ ہمیں شاکر بنائے۔ اقول قولی ھذا واستغفر اللہ من کل ذنب واتوب الیہ۔ الحمد للہ وکفا وسلام علی عباده الذین اصطفى، اما بعد، بھائیو مصیبت انسان پر آتی ہیں، ایک انسان پر مصیبت آئی، ایک پر بلا آئی، ایک پر بیماری آئی تو دوسرے لوگوں کا فریضہ ہوتا ہے اس کی عیادت کرنا، تعزیت کرنا، حوصلہ افزائی کرنا، اس سے ملنا اور اسے صبر و ضبط کی تلقین کرنا۔ ایسا نہیں کہ ایک مصیبت کو اللہ، ایک مومن کو اللہ تعالیٰ نے کسی مصیبت میں مبتلا کر کے اس کو آزما رہا ہے تو ہم گھر میں بیٹھے رہیں، اور نہیں، ہمیں اس کی مصیبت کی فکر ہونی چاہیے، ہم اس کا تعاون کریں، تناصر کریں، ہم اس کی مدد کریں، ہم کم سے کم اس کی خیریت پوچھیں اور پہنچ کر کے عیادت کریں، چند کلمات ایسے کہیں جس سے اس کی حوصلہ افزائی ہو۔ اسی لیے نبی علیہ السلام ارشاد فرماتے ہیں صحیح بخاری اور مسلم کی حدیث آپ نے ارشاد فرمایا من آدا مریضن او زارا خلفی حب فی اللہ، من آد مریضن او زارا خن فی اللہ فی اللہ، جو انسان کسی مریض کی عیادت کے لیے گیا، اپنے مسلمان بھائی کے بارے میں پتہ چلا وہ بیمار ہے، من آد مریضن اپنے مسلمان بھائی مریض کی عیادت کے لیے گیا، او زارا خن فی اللہ یا اپنے کسی مسلمان بھائی کی زیارت، اس کی ملاقات اور خیریت معلوم کرنے کے لیے اس کے گھر گیا، نادا مناد من السماء ان تبتا وطاب ممشاکا وتبوأت من الجنة منزلا او کما قال رہے سراب صاحب، آپ نے ارشاد فرمایا جو اپنے کسی مریض مسلمان بھائی کی عیادت کے لیے گیا یا کسی مسلمان بھائی کی زیارت کے لیے گیا، وہ جیسے گھر سے نکلا وہاں گیا، آن آ رہا ہے، اس کے پہلے ہی نادا مناد من السماء، آسمان سے اللہ رب العالمین نے آواز لگائی، اے میرے محبوب بندے تبتا، تیرا آنا قبول کر لیا گیا، وطاب ممشاکا تیرا ایک ایک قدم، تیرے ایک ایک لمحے کو جو میرے بندے کی عادت کے لیے گیا میں نے اس کو قبول کر لیا، اور سب سے بڑی بشارت تیرے لیے تبوأت من الجنة منزلا، اپنے مسلمان بھائی کی عادت کر کے جنت کا ایک محل تو نے تیار کر لیا۔ اللہ کے بندو، یہ ایک دوسرے کے کام آنا، نبی علیہ السلام نے ارشاد فرمایا حق المسلم علی المسلم ست، ایک مسلمان پر چھ مسلمان، ایک مسلمان پر دوسرے مسلمان کے چھ حقوق ہیں، نمبر اذا لقیته فسلم علیہ، جب سامنا ہو تو سلام کرنے میں پہل کرو، نمبر دو واذا اتشا، جب اس کو چھینک آئے اور اس نے الحمدللہ کہا تو
فسمت ہو اس کو یرحمک اللہ کہو. نمبر تین وَإِذَا دَعَاكَ فَاجِبْهُ جب تمہیں دعوت دیں تو دعوت کو قبول کر. نمبر چار وَإِذَا مَرِضَ فَاُدْهُ جب بیمار ہو تو اس کی عیادت کے لیے جا. نمبر پانچ آپ نے ساتھ رمایا وَإِذَا مَرِضَ فَتَّبِهُ جب انتقال کر جائے تو جنازے میں شرکت کر. اور آخری چھٹی چیز وَإِذَا اسْتَنْصَحَكَ فَانْصِحْهُ جب تم سے خیرخواہی کا مطالبہ کرے خیرخواہی کا محتاج ہو تو تم اس کی خیرخواہی کرو. اللہ تعالیٰ سے دعا کرو ہم سب کو اپنے حقوق ادا کرنے کی توفیق نصیب فرمائے. ہمارے جو بیمار ہیں بلاؤں اور آفتوں میں آج مبتلا ہیں اللہ ان کو ثابت قدم رکھے اور سب کی توفیق نصیب فرمائے. اور جن مومن بھائیوں کو اللہ تعالیٰ نے بلاؤں سے محفوظ رکھا ہے اللہ تعالیٰ ان کو شکر گزار بنائے. الہ العالمین ہم دنیا میں جہاں بھی مسلمان ہیں ان کو امن و امان نصیب فرما. ہر بلا ہر آفت سے محفوظ کر لے. الہ العالمین جس شہر جس ملک میں ہم ہیں وہاں کے رئیس الدولہ اور ان کے آوان و انصار کے اللہ تعالیٰ حفاظت فرما. ہر بلا ہر آفت ہر مصیبت سے اللہ تعالیٰ محفوظ رکھ. اور الہ العالمین اس شہر اس ملک کو اور دنیا میں جہاں بھی مسلمان آباد ہیں ہر ملک کو امن و امان کا گہوارہ بنا دے. رب العالمین ہمارے حکام کو اچھے کاموں میں استعمال فرما. ہر برے کام سے ہر غلط کام سے اللہ تعالیٰ ان کے ہاتھوں کو پکڑ لے. اور جس شہر میں رہتے ہیں وہاں کے حاکم شیخ سلطان حفظہ اللہ اللہ تعالیٰ ہر بلا ہر آفت ہر پریشانی سے محفوظ رکھے. ہر خطرات سے اللہ تعالیٰ ان کی حفاظت فرمائے. اللہ رب العالمین ان کو اچھے کاموں میں استعمال فرما. ہر وہ کام جس میں آپ کی رضا ہو امت اور قوم امت اور ملت کی فلاح ہو ملک اور وطن کے لیے خیر کا دریا بنے ایسے کاموں میں استعمال فرما. ہر وہ کام جو ملک کے لیے قوم کے لیے امت کے لیے ملت کے لیے نقصان دے ہے اللہ ہر ایسے کام سے ان کے ہاتھوں کو روک لے. اللہم اغفر للمؤمنین والمؤمنات والمسلمین والمسلمات عباد اللہ رحمكم اللہ ان اللہ یأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذی القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون واذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله تعالى أكبر.